اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات. ایک دن سوشل میڈیا کے ساتھ طارق ملک. خواتین و حضرات، ڈرامہ عہد وفا کی خوبصورت ہیروئن علیزہ شاہ کی چند دنوں سے کچھ تصاویر وائرل چل رہی ہیں، جس سے ان کے مداحوں میں جہاں بے چینی ہے، وہاں علیزہ شاہ کے ہر وقت ساتھ رہنے والے اداکار نعمان سمیع بھی کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں. اور آخر کار نعمان سمیع نے جواب دے ہی دیا. تفصیل جاننے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن بھی ضرور پریس کیجئے گا تاکہ نئی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. خواتین حضرات، دلکش آنکھوں والی علیزہ شاہ نے جلدی شہرت کی بلندی حاصل کر لی تھی، جبکہ ڈرامہ عہد وفا نے تو علیزہ شاہ کو پاکستان کی کامیاب اداکاروں کی فہرست میں لا کھڑا کیا تھا. مگر پھر اچانک ان کی اور نعمان سمیع کی چند تصاویر جو ان کے قربت کے لمحات کی تھیں لیک ہو گئیں کہ سوشل میڈیا پر جیسے ایک طوفان آ گیا ہو. پھر اچانک ایک دن پہلے علیزہ شاہ نے اس کا جواب بھی دیا، آج ایک جواب نعمان سمیع نے دیا ہے. نعمان سمیع نے انسٹاگرام پر علیزہ شاہ کے ساتھ ایک تصویر شیئر کی ہے، جس میں دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب دیکھے جا سکتے ہیں، اور لکھا کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آخر چل کیا رہا ہے، میں ہر وقت تمہارے ساتھ رہوں گا. اس پوسٹ کو علیزہ شاہ نے بھی اپنے انسٹاگرام پر شیئر کر دیا ہے، جہاں لوگ مختلف کامنٹس کر رہے ہیں. ایک دن سوشل میڈیا کے ساتھ طارق ملک اجازت چاہے گا. نئی تاریخ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.